حاضرین السلام علیکم. سب سے پہلے آج کی اس بابرکت اور پرنور شب کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. جشن ولادت با سعادت مولا امام اثر علیہ السلام کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور چار مصرے پیش خدمت ہیں. ملاحظہ فرمائیں کہ عرض کرتا ہوں کہ وہ نہ آئے یہ مصلحت ان کی, وہ نہ آئے یہ مصلحت ان کی, میں تو شام و سحر بلاتا ہوں. کہ وہ نہ آئے یہ مصلحت ان کی, میں تو شام و سحر بلاتا ہوں. اور میں تصور میں کر کے ان کا طواف روز حج کا ثواب پاتا ہوں. میں تصور میں کر کے ان کا طواف روز حج کا ثواب پاتا ہوں. اور چار مصرے اور پیش خدمت ہیں تمام مومنین کی کہ ہر نقش قدم پر میرے جنت کی نظر ہے, ہر نقش قدم پر میرے جنت کی نظر ہے, یہ ساکن غیبت کی محبت کا ثمر ہے. ہر نقش قدم پر میرے جنت کی نظر ہے, یہ ساکن غیبت کی محبت کا ثمر ہے. تو پہنچیں گے وضو کر کے وہ خدمت میں تمہاری, اس واسطے دریا میں عریضوں کا سفر ہے. پہنچیں گے وضو کر کے وہ خدمت میں تمہاری, اس واسطے دریا میں عریضوں کا سفر ہے. کہ باقر عصر سے دل ہم نے لگا رکھا ہے, باقر عصر سے دل ہم نے لگا رکھا ہے, حوصلہ سیرت جابر نے بڑھا رکھا ہے. باقر عصر سے دل ہم نے لگا رکھا ہے, حوصلہ سیرت جابر نے بڑھا رکھا ہے. تو منکر غیب نے صدیوں سے ستا رکھا ہے, بھیج اس کو جسے پردے میں چھپا رکھا ہے, بھیج اس کو جسے پردے میں چھپا رکھا ہے. کہ یہ بتانے کو کہ پیاسوں ہی سے قائم ہے نماز, اس نے پانی پر مسلح کو بچھا رکھا ہے. یہ بتانے کو کہ پیاسوں ہی سے قائم ہے نماز, اس نے پانی پر مسلح کو بچھا رکھا ہے. تو باد مردن تیری الفت میں جگا کر مجھ میں, موت کو قبر کے بستر پر سلا رکھا ہے, موت کو قبر کے بستر پر سلا رکھا ہے. اب میں انہی اشعار کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ تمام مومنین کو تمام دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اس شب کی. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ.